السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنهم ورضوا عن أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. تمام قسم کی تعریفات، تمجیدات، رکوع، سجود، عبادات، نظر و نیاز اللہ مالک اللہ ذو الجلال والاکرام کے لیے، درود و سلام آقا دو جہان نبی رحمت آمینہ کے لال بیکر حسن و جمال صاحب شرف و کمال حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر. پچھلا خطبۃ الجمعہ سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے فضائل و مناقب و شہادت پہ پڑھایا. مہینے کی مناسبت کے لحاظ سے محرم الحرام کا مہینہ شروع ہوا چاہتا ہے اور یکم محرم الحرام ایک ایسی شخصیت کی شہادت ہے کہ جس شخصیت کی وجہ سے اسلام کو جوانی ملی، اسلام کو غیرت ملی، اسلام کو عظمت ملی، وہ شخصیت کہ جس کے اسلام لانے سے مسلمانوں کے اندر وہ جذبہ پیدا ہوا جو اس سے پہلے نہ تھا، وہ شخصیت کہ جس کے اسلام لانے کے بعد مسلمان سر عام کھلے عام اللہ کی عبادت کرنے لگے، یہ وہ شخصیت جس رستے سے آتی ہو اس رستے کو شیطان بھی چھوڑ دیتا ہے، یہ وہ شخصیت کہ جن کو خلیفہ ثانی ہونے کا شرف حاصل ہے اور یہی وہ شخصیت ہے جو 26 سال کی عمر میں دائرہ اسلام کے اندر داخل ہوئے اور 40واں نمبر تھا
یہ 40ویں شخص تھے کہ جن کا اسلام کے اندر داخلہ ہوا تھا، یہی وہ شخصیت تھے کہ جن کو رب سے دعا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کر کے رب سے مانگا گا، اللہم اعز الاسلام من عمر بن الخطاب او بعمر بن الحشام، اے اللہ اسلام کو عمر بن خطاب یا عمر بن حشام کی وجہ سے عزت دے دے، دونوں میں سے ایک بندہ جو ہے وہ اسلام کے لیے چن لے. اور دوسری روایت کے اندر ہے اللہم اعز الاسلام بعمر بن الخطاب بخاصا، اے اللہ اسلام کے لیے عمر بن خطاب کو خاص کر دے. دو شخصیات میں سے ایک شخصیت اللہ نے اسلام کے لیے چن لی، اور دوسری شخصیت جسے عمر بن حشام کہا جاتا ہے، آج تک مسلمانوں کے اندر اس کو جس لقب سے پکارا جاتا ہے وہ ابو جہل ہے، کیونکہ وہ اسلام سے دور ہونے کی وجہ سے جہالت کی گہرائیوں کے اندر گڑا رہ گیا. یہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کہ جن کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا، ہر امت کے اندر ایک شخص ہوتا ہے جس پر اللہ تعالیٰ کچھ چیزوں کا الہام کرتے ہیں، اور میری اس امت کے اندر یہ شخصیت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے کہ جن کے اوپر اللہ تعالیٰ نے اس شرط کو بخشا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے اوپر کچھ چیزوں کا الہام کرتے ہیں. اسی وجہ سے قرآن مجید کے اندر 18 مقامات ایسے ہیں کہ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مشورہ دے، اللہ کو وہ مشورہ پسند آ جائے، اللہ تعالیٰ اس مشورے کو قرآن پاک کی آیات بنا کے قرآن پاک کا حصہ بنا دے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر وہ وحی کی شکل میں نازل ہو جائے. یہ سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خاصہ ہے. یہ وہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، ابھی مسلمان نہیں ہوئے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو شہید کرنے کی گھر سے نکلے، گھر سے آج اس کا قتل کرنے جا رہا ہو. جو بہنوں کو بھائیوں کے ساتھ نہ رہنے دے، خاوند کو بیویوں کے ساتھ نہ رہنے دے، ماں کو بچوں کے ساتھ نہ رہنے دے، جس کے ہاتھ پر جو بھی اسلام قبول کرتا جا رہا ہے وہ اپنے اہل و عیال گھر والوں سے دور ہوتا جا رہا ہے، عمر آج کے بعد اس کو قتل کر دے گا تاکہ یہ مسائل ختم ہو جائے. رستے میں نعیم نامی صحابی ملتے ہیں، کہتے ہیں عمر کس ارادے سے نکلے ہو؟ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قتل کا ارادہ ظاہر کیا، نعوذ باللہ محمد نامی شخص کو آج قتل کر دوں گا. فرمایا کس وجہ سے قتل نہ کرنا چاہتے ہو؟ نہ بہن بھائی کے ساتھ چھوڑتا ہے، نہ خاوند کو بیوی کے ساتھ چھوڑتا ہے، نہ اولاد کو ماں کو اولاد کے ساتھ چھوڑتا ہے، صرف یہی ارادہ عمر کا ہے کہ رشتہ داریاں قائم رکھنے کی وجہ سے اسے ایک شخص کا قلع کما نعوذ باللہ کر دو. نعیم کہنے لگے اگر یہ ارادہ لے کر چلا ہے تو پہلے جا اپنے گھر کے اندر اپنی بہن فاطمہ اور اس کے بہنوئی کے ساتھ جا کر بات چیت کر، جو اس کے ہاتھ پر اسلام لا چکے ہیں، جا کے ان کے ساتھ پہلے مل لے. غصہ اور اوپر ابھر جاتا ہے کہ میں جس کے قتل کا نعوذ باللہ ارادہ کر کے جانا ہو، اسی کے گھر کے اندر اسی کی بہن اس کے بھائی سے دور ہو گئی ہے، اپنے گھر کے اندر جاتے ہیں، قرآن پڑھنے کی آوازیں آ رہی ہیں، باہر سے دستک ہوتی ہے، بہن اور بہنوئی دونوں ہیں، وہ قرآن مجید کے ان چند آیات کو چھپا دیتے ہیں. عمر اندر داخل ہوئے، پوچھتے ہیں کیا پڑھ رہے تھے، بات کرتے کرتے بہن کی زبان سے نکل جاتی ہیں آیات، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ مارنا شروع کر دیتے ہیں، یہاں تک کہ اپنے بہنوئی کو مارتے ہیں. یہی بہن اونچا بولتی ہے، اے عمر ذرا خیال کرنا تمہاری بہن بیوہ نہ ہو جائے، اپنے بہنوئی کو اتنا نہ مارو. یہ کہنے لگے کہ آج تک عمر بن خطاب کے سامنے یہ بہن بات تو کرنا دور کی بات، عمر گھر میں داخل ہوتا تھا یہ چھپ جاتی تھی،
کون سی ایسی نعمت ہے جو ان کو مل چکی ہے جس کی وجہ سے ان کے اندر اتنا جذبہ اتنی غیرت آ چکی ہے کہ آج عمر کے سامنے اس کی بہن کھڑی ہو کے یہ بات کر سکتی ہے کہ بھائی ذرا پیار کرنا کہنے لگے ذرا مجھے تو سناؤ تم پڑھ کیا رہے تھے یہ چند آیات پڑھ کے سنانا شروع کرتی ہیں اور اپنے بھائی سے کہنے لگے بھائی اپنی بہن سے کہنے لگے عمر بن خطاب اگر تمہاری یہ سکتہ جو مجھ پہ تاری ہو گیا ہے یہ قرآن کی چند آیات سن کے جو مجھ پر حالت ہے مجھے اٹھاؤ میرے ہاتھوں کو باندھو اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں لے جاؤ یہ بہن غسل کرواتی ہیں وضو کرواتی ہیں قرآن کی آیات سناتی ہیں عمر بن خطاب ساتھ ہے بہن فاطمہ ساتھ ہے سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا ابھی دو دن پہلے مسلمان ہوئے ہیں مسلمان ہونے کے بعد اپنے بھتیجے کے ساتھ بیٹھے ہیں دار ارکم کے اندر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم موجود ہے عمر بن خطاب آ رہے ہیں چچا کہتے ہیں اے محمد رسول اللہ اے میرے بھتیجے عمر بن خطاب آ رہا ہے آج مجھے لگتا ہے کسی غلط ارادے کے ساتھ آ رہا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا چچا گھبرائیے نہیں یہ آ نہیں رہے ان کو لایا جا رہا ہے میں نے اللہ سے دعا کی ہے اللہم اعز الاسلام من عمر بن الخطاب خاصہ اے اللہ اسلام کو عمر بن خطاب کی خصوصیت کی وجہ سے عزت دے دے عمر بن خطاب کو اللہ سے مانگا ہے اللہ اس کو لے کر آ رہے ہیں سیدنا حمزہ کہتے ہیں اگر تو یہ صحیح ارادے سے آ رہے ہیں موسٹ ویلکم اگر یہ غلط ارادے سے آ رہے ہیں امیر حمزہ کی تلوار ہوگی عمر کا دھڑ ہوگا عمر کا کلا کما کر دوں گا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے آپ کے پاس آئے بہن ساتھ میں موجود ہے محمد رسول اللہ کے چہرے نورانی کو دیکھا وہیں پر فدا ہو جاتے ہیں محمد رسول اللہ کے ہاتھ پہ بیعت کر لیتے ہیں کلمہ پڑھ لیتے ہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے ساتھ گھٹنے سے گھٹنا ملا کے عمر کو بٹھا لیتے ہیں اسلام کو عزت مل جاتی ہے نماز کا ٹائم ہو جاتا ہے مسلمانوں سے محمد رسول اللہ کہتے ہیں نماز کی تیاری کی جائے محمد رسول اللہ کے پاس عمر بن خطاب بیٹھے ہیں 26 سال کا نوجوان ہے اور کمال کا نوجوان کہ اگر پاؤں کے نیچے گیلا چمڑا کر کے کھڑا کر دیا جائے اوپر عمر بن خطاب کو 10 بندے اس چمڑے کو کھینچنا شروع کر دے ان کا پاؤں اپنی جگہ سے نہ ہلتا تھا یہاں تک کہ چمڑا ٹوٹ جایا کرتا تھا ایسی مضبوط شخصیت تھی عمر بن خطاب محمد رسول اللہ کے سامنے اللہ کے نبی نماز کی تیاری کروا رہے ہیں اللہ کے نبی کیا بات ہے یہاں پر ارکم کے گھر کے اندر نماز پڑھنی ہے محمد رسول اللہ نے فرمایا مکہ کے چودھری ہمیں سر عام عبادت نہیں کرنے دیتے جس کی وجہ سے ہمیں یہاں چھپ کر عبادت کرنا پڑتی ہے اللہ کے نبی عمر کے اسلام لانے سے پہلے آپ ارکم کے گھر میں نماز پڑھے چھپ کر نماز پڑھے عمر کے ایمان لانے کے بعد بھی اگر یہی کیفیت ہونی چاہیے تو پھر عمر بن خطاب کے ایمان لانے کا کیا فائدہ آج کے بعد اگر مسلمان عبادت کریں گے تو سات عمر پہرے دار ہوگا دیکھتا ہوں کون مقابلے کے اندر عمر کے آتا ہے تلوار لہرائی آؤ اللہ کے نبی اللہ کی عبادت سر عام کرتے ہیں تلوار لہرا رہی ہے آ جاؤ جو اپنے بچوں کو یتیم کرنا چاہتا ہے آ جاؤ جو اپنی عورتوں کو بیوہ کرنا چاہتا ہے عمر کی تلوار ہوا میں لہرا رہی ہے روک کے دکھاؤ محمد اور اس کے رسول کے صحابہ کو عبداللہ بن مسعود یہ فرمانے پر فرماتے ہیں کہ جو عزت اسلام کو عمر بن خطاب کی وجہ سے ملی وہ اس سے پہلے نہ تھی آج کے بعد مسلمان سر عام اللہ کی عبادت کرنے لگ گئے ہیں یہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنے غیرت مند ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابیات بیویاں امہات المومنین بے پردہ ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آتی جاتی ہیں یا اکیلے میں چلتی ہیں تو کہنے لگے عمر کی یہ غیرت گوارا نہیں کرتی کہ عام عورتوں کی طرح آپ کی بیویاں بھی اللہ کے نبی ایسے ہی پھریں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خاموشی اختیار کی قضاء حاجت کے لیے
صبح کا ٹائم ہے، بیویاں قضاء حاجت کے لیے جا رہی ہیں، چند یہودی لڑکے کھڑے ہوئے اللہ کے نبی کی بیویوں پہ باتیں کرنے لگے، سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ برداشت نہ کر سکے۔ غالباً مغرب کا ٹائم تھا، شام مغرب کے نزدیک کا ٹائم، یہودیوں کی یہ چند باتیں عمر بن خطاب نے سنے، اپنے گھر کے اندر تشریف لے جاتے ہیں، اللہ سے دعا کرتے ہیں، مغرب کی نماز ادا کر لیتے ہیں، عشاء کی نماز کے بعد اللہ تعالیٰ کی طرف سے جبرائیل امین محمد رسول اللہ پہ آ جاتے ہیں۔ ایک عرضی رب کے سامنے عمر فاروق نے کی، اے اللہ مسلمانوں کی مائیں، ہماری مائیں، محمد رسول اللہ کی بیویاں، ان کے لیے کسی پردے کا انتظام ہو جائے۔ عشاء کی نماز کے بعد جبرائیل امین آ جاتے ہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس، یا ایہا النبی کل ازواجک و بناتک و نساء المؤمنین یدنین علیہن من جلابیبہن ذالک ادنا اللہ یعرفن ولا یزین وکان اللہ غفور الرحیم۔ اللہ کی طرف سے وحی نازل، سیدنا عمر فاروق کی غیرت کی وجہ سے اللہ نے قرآن مجید نازل کر دیا، صرف امہات المومنین کے لیے نہیں، مسلمانوں کی ساری ماں بہنوں کے لیے اللہ کے نبی آپ کہہ دیجئے کہ یہ اپنے پردوں کا اہتمام کر لے، اگر یہ سمجھ لے، یہ جان لے، تو یہ ان کے لیے بہت زیادہ بہتر ہے۔ وَقَانَ اللَّهُ غَفُورُ الرَّحِيمًا، اور بے شک اللہ بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ یہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، مشورہ محمد رسول اللہ کو دے، پسند اللہ کر لے، آسمان سے قرآن کی آیات بنا کر اللہ تعالیٰ نازل کر دیتے ہیں۔ عبداللہ بن عوی کا جنازہ ہے، جنازے کا ٹائم ہوا، عبداللہ بن عوی کا بیٹا محمد رسول اللہ کے پاس آئے، آ کر کہنے لگے اللہ کے نبی، میرا بابا جیسا بھی تھا میں تو آپ کا ساتھی ہوں، میں آپ کا صحابی ہوں، جاتے جاتے آخری ٹائم ہے، میرے بابا کا جنازہ پڑھا دیجئے۔ ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ آپ کے جنازہ پڑھانے کی وجہ سے میرے بابا کی پریشانیوں کو آسانیوں میں تبدیل کر دے۔ عبداللہ بن عبی کے جنازے کے لیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آگئے کہ اگر میں محمد کی وجہ سے کوئی بندہ جہنم کی آگ سے دور ہو جاتا ہے تو اس سے بڑی بات کیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے ایک ہستی کھڑی ہوئی، سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اللہ کے نبی، اتنا ستایا، اتنا تنگ کیا، اتنا زیادہ اس بندے نے تنگ کیا، آج اس کا جنازہ آپ پڑھانے کے لیے کھڑے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، عمر مجھے ابھی تک اس بارے میں کسی قسم کی ممانعت نہیں آئی۔ جنازہ پڑھانا شروع کر دیتے ہیں، عمر فاروق اقتداء کے اندر کھڑے ہو کے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ جنازہ عبداللہ بن عبی کا پڑھتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ساتھ جاتے ہیں، اپنا کرتا مبارک اتار کے عبداللہ بن عبی کے کفن میں رکھ دیتے ہیں، اپنا لعاب دہن نکال کے عبداللہ بن عبی کے منہ میں ڈال دیتے ہیں، اس کے بعد دعا کرنے کے بعد دفن کرتے ہیں۔ لیکن اللہ کی طرف سے قرآن مجید نازل ہو جاتا ہے، وَلَا تُسَلِّ عَلَىٰ أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَا تَعْبَدَ وَلَا تَكُمْ عَلَىٰ قَبْرِ، کہ اللہ کے نبی، بات تو بات ہو گئی، عبداللہ بن عبی کا جنازہ پڑھا لیا، لیکن فیصلہ عمر کی بات پہ ہو چکا ہے، آج کے بعد کوئی بھی ایسا بندہ ہو کہ جو اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ دشمنی کرتا ہو، اس کے لیے جائز نہیں ہے کہ آپ اس کی قبر پر بھی کھڑے ہوں اور اس کے لیے جنازہ بھی پڑھائیں۔ عمر فاروق کی غیرت ہو، اللہ کے نبی کے سامنے بات رکھے، مشورہ دے، اللہ کو پسند آئے تو اللہ قرآن کی آیات بنا کر نازل کر دیتے ہیں۔ آج ہمارے کچھ سادہ صرف مسلمان بھائی چند قبر والوں کے ساتھ، چند گدی نشین لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا، ان کی لی ہوئی چیزیں، ان کے لیے ہوئے چمڑے کے کچھ ٹکڑے اپنے گلے اپنے جسموں کے ساتھ باندھ کر اس بات پر بڑے خوش ہوتے ہیں کہ قیامت کے دن شاید یہ ان اولیاء کی چیزیں، ان بزرگوں کی چیزیں، ان پیروں کی چیزیں ہمیں بچا لیں گی۔ یہ سب سے بڑی نشانی ہے، اللہ کے نبی نے جنازہ پڑھایا، اپنا کرتا مبارک کفن کے اندر رکھا، اپنا لعاب دہن عبداللہ بن عبی کے منہ میں ڈالا، اس کے باوجود رب کا قرآن نازل ہو گیا۔ کوئی فائدہ نہیں جب تک آپ کے اپنے اعمال محمد رسول اللہ کی سیرت کے مطابق نہ ہوں گے، کوئی بھی آپ کے ساتھ کھڑا نہیں ہو سکتا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زوجہ محترمہ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ
تہمت لگ جاتی ہے صحابہ اکرام کے چند ایک دو ساتھی بھی ساتھ مل جاتے ہیں ان لوگوں کی تہمت کی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سیدہ عائشہ سے دور ہو جاتے ہیں ان کو سیدنا ابوبکر صدیق کے گھر بھیج دیتے ہیں لیکن پریشانی کی کیفیت ہے رب کی طرف سے ہر روز رات کو سیدنا جبرائیل امین لے کر تصویر سیدہ عائشہ کی محمد رسول اللہ کے سامنے آتے ہیں محمد رسول اللہ نے صحابہ سے مشورہ کیا خاموش ہو جاتے ہیں عمر تم بھی تو کوئی مشورہ دو جبرائیل امین تیسرا دن ہے رات کو روز آتے ہیں عائشہ کی تصویر دکھاتے ہیں میں محمد رسول اللہ عائشہ سے محبت کرتا ہوں میں نہیں رہ سکتا آپ کے سامنے عمر بن خطاب بیٹھے ہیں عمر بن خطاب کی بات محمد رسول اللہ کے دل کو لگی کہ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا جسد اطہر آپ کا جسم اتنا پاک ہے کہ اللہ نے کبھی آپ کے جسم کے اوپر گندی مکھی کو بیٹھنا گوارا نہیں کیا تو اللہ کس طرح گوارا کر سکتا ہے کہ آپ کے بستر کے اوپر کوئی گندی عورت آ کر لیٹ جائے ایسا نہیں ہو سکتا کبھی نہیں ہو سکتا اللہ کے نبی ھذا بہتان عظیم یہ بہت بڑا بہتان ہے الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات یہ تو برے عورتوں کے لیے برے مرد ہیں اور برے مردوں کے لیے بری عورتیں ہیں محمد رسول اللہ آپ کے لیے اللہ اس کا نہیں انتخاب کر سکتے اللہ کے نبی آپ ہی بتا دیجیے آپ کا سیدہ عائشہ سے نکاح پڑھایا کس نے تھا کیا اللہ کی مرضی کے مطابق آپ نے نکاح نہیں کیا تھا اگر رب کی مرضی کے مطابق کیا تھا تو اللہ آپ کے لیے کسی بھی ایسی عورت کو پسند نہیں کر سکتے جس پہ کسی قسم کا بہتان آئے یہ وہ وقت تھا سیدنا عمر فاروق کا کہ پھر اللہ تعالیٰ وحی بنا کر نازل کر دیتے ہیں سیدہ عائشہ بری ہو جاتی ہیں اور سیدہ عائشہ حیران ہوتی ہیں کہ سیدنا عمر فاروق کے جو دل کا جذبہ ہے محمد رسول اللہ کے بارے میں وہ اتنا کمال ہے کہ کسی قسم کی کوئی بھی بات وہ برداشت محمد رسول اللہ کی ذات کے ساتھ ان کی آل کے ساتھ ان کی اولاد کے ساتھ برداشت نہیں کر سکتے آج کچھ لوگوں کی گالی گلوچ کی وجہ سے کیا عمر بن خطاب کو ہم بھول جائیں گے آج کچھ لوگوں کے برا بھلا کہنے کی وجہ سے کیا عمر کو ہم بھول جائیں گے نہیں نہیں عمر تو وہ ہستی ہے کہ جس کے بارے میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما دے لو کان بعدی نبیاً لکان عمر میرے بعد اگر اللہ نے نبی کا سلسلہ جاری رکھنا ہوتا تو عمر ہوتے قریش کی چند عورتیں اللہ کے نبی کے پاس بیٹھی ہیں مسائل پوچھ رہی ہیں آواز بلند ہو جاتی ہے باہر سے عمر کے سلام کرنے کی آواز آئی یہ عورتیں خاموش ہو جاتی ہیں اللہ کے نبی اندر آنے کی اجازت دیتے ہیں پھر قریش کی یہ عورتیں بھاگ کے پردے کے پیچھے ہو جاتی ہیں اللہ کے نبی مسکرا رہے ہیں اللہ کے نبی فدا کا بھی و امی عمر کہتے ہیں اللہ کے نبی میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو آپ کی مسکراہٹ بہت پیاری ہے اس کی وجہ کیا ہے عمر قریش کی عورتیں تھی مجھ سے سوال کر رہی تھی آواز اونچی ہو گئی تھی تمہاری آواز سنی ہے باغ کے اندر چلی گئی ہے اور بھائی تمہاری مائیں تم کو گم پائے عمر سے ڈرتی ہو محمد رسول اللہ سے نہیں ڈرتی وہ عورتیں کہنے لگی محمد رسول اللہ کی طبیعت سخت نہیں ہے عمر تمہاری طبیعت بڑی سخت ہے محمد رسول اللہ نے فرمایا اے عمر یہ تو قریش کی عورتیں ہیں تیری ذات تیری ہستی وہ ہستی ہے کہ جس رستے سے گزرتی ہو شیطان رستہ چھوڑ دیتا ہے یہ تو قریش کی عورتیں ہیں یہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کو اللہ کے نبی نے زندگی میں ہی یہ بتلا دیا تھا کہ جب وہ پہاڑ کے اوپر کھڑے تھے یہ کانپا تھا محمد رسول اللہ نے پاؤں کی ایڑی مار کر کہا تھا اے احد رک جا تیرے اوپر ایک نبی ایک صدیق دو شہید کھڑے ہیں محمد رسول اللہ کے ساتھ ابو بکر عمر اور عثمان تھے یہ وہ ہستی کہ جس کے بارے میں آپ کہتے ہیں کہ نعوذ باللہ سیدنا علی مرتضیٰ کا حق لیا تھا وہ ان کا مسند کا حق خلافت کا حق تھا میں آپ کے سامنے یہ بات رکھتا ہوں سیدنا ابو بکر صدیق کے دور خلافت کے اندر چیف جسٹس کے جتنے بھی کام تھے امور تھے وہ انجام دینے والی ہستی کون تھی سیدنا علی المرتضیٰ تھے سیدنا عمر فاروق کے اندر یہ فرائض سر انجام دینے والے سیدنا علی المرتضیٰ تھے اور اس بات پہ میں آپ سے ایک سوال رکھنا چاہتا ہوں آج سب کے سامنے کہ ایک بات ہمیں ہمیشہ کی جاتی ہے
ابو بکر خلیفہ اول، عمر خلیفہ ثانی، عثمان خلیفہ ثالث، اور چوتھا خلیفہ سیدنا علی مرتضیٰ، اللہ کے اسد اللہ، اللہ کے شیر ہے، یہ ہمارا عقیدہ ہے۔ ایک گروہ کہتا ہے ابو بکر عثمان نے ان کا حق مارا تھا، ہونا یہ چاہیے تھا کہ سیدنا علی پہلے خلیفہ ہو، ہونا چاہیے تھا۔ ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ پہلے خلیفہ ابو بکر ہے، دوسرے عمر ہے، تیسرے عثمان ہے، چوتھے علی ہیں۔ سوال یہ کرنا چاہتا ہوں، آپ سے کہتا ہوں، اس سوال کو مضبوطی سے تھام لے اور آگے اپنے دوستوں تک پہنچائیے۔ یہ سوال میرے استاد جی کیا کرتے تھے کہ جس وقت سیدنا علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ خلافت کی مسند پر آ کر بیٹھے تھے، جن جن علاقوں پر سیدنا علی مرتضیٰ خلیفہ تھے وہ علاقے فتح کنہوں نے کیے؟ ایک سوال ہے، سیدنا علی جس وقت خلافت پر بیٹھے، دارو خلافہ کوفہ کو بنایا، کوفہ فتح کرنے والی شخصیت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، آج پاکستان کے اندر رہ کر کوئی کسی بھی مکتبہ فکر سے تعلق رکھتا ہو، قائد اعظم پاکستان کے بانی ہونے کی وجہ سے اس کی عزت کرتے ہو، اور سیدنا علی کہ جن کی وجہ سے وہ کوفہ فتح ہوا، کیا نعوذ باللہ سیدنا علی انہی سے نفرت کرتے تھے؟ قطعاً ایسا نہیں ہو سکتا۔ علی المرتضیٰ کی ہستی وہ ہستی ہے جو روایت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس میں موجود تھا، اللہ کے نبی نے مجھے فرمایا یہ جو دو شخصیات آ رہی ہیں کیا تم ان کو جانتے ہو؟ واقعتاً جانتے تھے۔ آج ان کے بارے میں تمہیں بتلا دیتا ہوں، علی آدم علیہ السلام سے لے کر میرے تک اور میرے بعد قیامت تک جتنے عبید بن عمر کے بزرگ ہوں گے، اس دنیا سے چلے جائیں گے، جنت کے اندر ان کی سرداری دیکھنی ہے تو ابو بکر اور عمر ہوں گے۔ روایت بیان کرنے والے خود سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ نوجوان جتنے بھی موجود ہوں گے، حسن حسین ان کے سردار ہوں گے، بوڑھے جتنے بھی جائیں گے، ابو بکر عمر ان کے سردار ہوں گے۔ روایت کس نے بیان کی؟ سیدنا علی المرتضیٰ نے۔ آگے چلے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ صحابی عمر فاروق مسجد کے اندر روز آتے ہیں، فجر کی نماز پڑھاتے ہیں، اکثر اوقات سورۃ یوسف کی تلاوت کیا کرتے تھے۔ ایک مغیرہ بن شعبہ کا ایک غلام ہے، ابو لولو فیروز اس کو کہا جاتا ہے، یہ بندہ عمر فاروق کے پاس آیا، کہا مغیرہ بن شعبہ کا غلام ہوں، میں چکیاں بناتا ہوں، وہ مجھ سے ایک چکی پہ 2 روپیہ جو ہے وہ ٹیکس لیتا ہے، یہ ٹیکس بہت زیادہ ہے، اس کو کم کیجئے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے، یار تم چکیاں بناتے ہو، 2 روپے ٹیکس دیتے ہو، تو یہ ٹیکس تمہارا زیادہ نہیں ہے؟ اس بندے کو غصہ آ جاتا ہے۔ عمر فاروق کہنے لگے، چکیاں تو بناتے ہی ہو، تو ایک چکی بنا کر مجھے بھی دے دو۔ یہ کہنے لگا کہ عمر تمہاری تو میں ایسی چکی بناؤں گا کہ مشرق و مغرب تک سارے لوگ یاد رکھیں گے۔ یہ بندہ چلا جاتا ہے، عمر فاروق کو پتا چل گیا کہ یہ بندہ مجھے دھمکی دے کر گیا ہے۔ یہ ابو لولو فیروز ایران کے علاقے کا مجوسی تھا۔ آج آپ کو بھی پتا چل جائے کہ جن کے ہاتھوں کے اندر فیروزہ نگ موجود ہے، اس کی نسبت کس کی طرف ہے اور کس وجہ سے وہ پہنا جاتا ہے۔ بڑے فخر کے ساتھ کبھی دودھ کے اندر نکال کے رکھتے ہیں، کبھی کپڑے کے ساتھ مانتے ہیں، کبھی اس کی صفائی اور چمک کا خیال رکھتے ہیں۔ آج نسبت دیکھ لیجئے کس کے ساتھ ہے، کس وجہ سے اس کو پہنا جاتا ہے کہ فجر کی نماز صفے درست کروا رہے ہیں، ممبر کے پیچھے چھپ کر یہ بدبخت بیٹھا ہے، سیدنا عمر فاروق جماعت کروا رہے ہیں۔ نماز کے اندر آپ اس آیت کے اوپر پہنچے، انما اشکو بسی و حزنی الی اللہ، یہ بدبخت نکلتا ہے، 8 بار سیدنا عمر فاروق کی ناف پہ کرتا ہے۔ یہاں پر ایک اور چیز یاد کر لیجیے، آج ہمیں مولویوں نے الجھا تو رکھا ہے کہ ہاتھ چھوڑنے ہیں، ہاتھ باندھنے ہیں، ناف سے نیچے باندھنے ہیں، ناف پر باندھنے ہیں، سینے پر باندھنے ہیں، کہاں باندھنے ہیں؟ اگر تو ناف پر باندھنے ہیں تو عمر فاروق کا ہاتھ لازمی زخمی ہونا چاہیے۔ 8 بار ناف پر ہوئے ہیں،
لیکن عمر بن خطاب کا ہاتھ باہر نکلا اور عبد الرحمن بن عوف کے ہاتھ کے اندر تھا، مطلب یہ تھا کہ عمر بن خطاب کے ہاتھ کہیں اوپر تھے نیچے نہیں۔ یہ دلیل ہے، یہ بدبخت آٹھ وار کرتا ہے عمر فاروق پر، صفوں کو چیرتا ہوا نکلتا ہے، سات صحابہ کو شہید کر دیتا ہے، ایک صحابی اپنے اوپر پہنا ہوا کوٹ ٹائپ کپڑا اس کے اوپر ڈال کے جیسے ہی دبوچتے ہیں یہ اپنے آپ کو بھی قتل کر دیتا ہے، واصل جہنم ہو جاتا ہے۔ سیدنا عمر فاروق کے اس بیہوشی کے عالم کے اندر عبد الرحمن بن عوف نماز کو ہلکا کر کے مکمل کرتے ہیں، عمر فاروق کو گھر لے جایا جاتا ہے، دودھ اور نبیذ پلایا جاتا ہے، یہ دودھ اور نبیذ آپ کی ناک کے ذریعے سے باہر آنا شروع ہو جاتا ہے۔ پوچھتے ہیں مجھ پر وار کس نے کیا، فرمایا ایرانی مجوسی غلام ابو لولو فیروز نے کیا۔ کہا سوال بتانے والے عبداللہ بن عباس سے، عمر کہنے لگے عباس کے بیٹے تیرے بابا عباس ہی کہا کرتے تھے کہ ان غلاموں کو مدینے کے اندر آنے دو، میں عمر تو پہلے سے کہتا تھا کہ کسی بھی غیر مسلم کو مدینے کے اندر آنے کی اجازت نہ دو۔ عمر فاروق میرے بابا عبداللہ بن عباس کہتے ہیں میرے بابا عباس نے اگر آپ کو آنے کا کہا تھا آپ عبداللہ کو حکم دے اسی وقت مدینہ کے اندر سے سارے غلاموں کو قتل کر دیتا ہوں۔ نہیں نہیں، اب عمر نے ان کے ساتھ حامی بھر لی ہے، اب ان کو رہنے کی جگہ دے دی ہے، اب قتل نہیں کرنا۔ لیکن عمر اللہ کا شکر ادا کرتا ہے کہ عمر اس دنیا سے جا رہا ہے اس بندے کے ہاتھوں قتل نہ ہوا جس نے اللہ کے رسول کا کلمہ پڑھا ہوا۔ ایسے بندے نے عمر فاروق کو قتل کیا ہوا ہے جس نے محمد رسول اللہ کا کلمہ نہیں تھا پڑھا، اس بندے کے ہاتھوں عمر فاروق کو شہید کیا جا رہا ہے۔ عبداللہ بیٹا میرے پاس آؤ، جاؤ سید عائشہ کے پاس، ان سے درخواست کرو کہ میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دفن ہونا چاہتا ہوں۔ بیٹا چل پڑتا ہے، 27 ذی الحجہ کو دیے گئے زخم، تیسرا دن آ چکا، سید عائشہ کے پاس گئے۔ عبداللہ کہتے ہیں میرے بابا عمر کی خواہش ہے محمد رسول اللہ کے ساتھ دفن کر دیا جاؤ، اگر آپ اجازت دیتی ہیں تو ہم آپ کے اس حجرہ کے اندر دفن کر دے سیدہ عائشہ کو۔ وہی وقت یاد آ جاتا ہے جب عائشہ کے خلاف سارا جہان تھا، تب عمر نے کہا تھا سبحانک ھذا بہتان عظیم، عائشہ کی آنکھوں کے اندر آنسو ہیں، کہا یہ جگہ میں نے اپنے بابا اور اپنے رفیق حیات محمد رسول اللہ کے ساتھ اپنے لیے رکھی تھی، آج سوال عمر نے کیا، عائشہ اپنے اوپر عمر کو فقیہ دیتی ہے، جاؤ میری طرف سے اجازت ہے آپ دفن کر سکتے ہو۔ عمر کے باتیں کرنے والے نعوذ باللہ حق تلفی کی عمر نے، نعوذ باللہ قبضے کی عمر نے، نعوذ باللہ لوگوں کے حق مارے عمر نے۔ دیکھ لو کس طرح کا عمر عقیدہ رکھتے ہیں کہ عمر فاروق کے پاس بیٹا آیا، عمر فاروق کو کہنے لگا بابا سیدہ نے اجازت دے دی ہے، بیٹا مانتا ہوں اجازت مل گئی ہوگی، لیکن پھر کہتا ہوں جس وقت عمر کو تم کفن دے دو چار پائی سید عائشہ کے سامنے رکھنا، آج 22 لاکھ مربع میل کا یہ مالک، یہ بندہ 18 پیوند لگی قمیض کے ساتھ اس دنیا سے جا تو رہا ہے، اس کی جاہ و جلال کی وجہ سے ہو سکتا ہے عائشہ نے اجازت دے دی ہو، لیکن جب مجھ پہ کفن دے دو تب بھی عائشہ سے پوچھ لینا کہ میں دفن ہونا چاہتا ہوں۔ سیدنا عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں میں سیدنا عمر کی میت کے اوپر کھڑا ہوں اور سیدنا علی نے عمر فاروق کو غسل دیا ہے، سیدنا علی جو ہے عمر فاروق کی قبر کے اوپر کھڑے ہیں، سیدنا عثمان، سیدنا طلحہ، سیدنا سعد قبر کے اندر اترے ہیں۔ او لوگو، عمر اور علی کی آپس میں دشمنی ثابت کرنے والوں، یہ چاند اور سورج کی طرح روشن ہے، دونوں کا پیار، دونوں کا محبت یہاں تک ہے کہ علی خود غسل دے، قبر کے اوپر کھڑے ہو کے عمر کو قبر میں اتارے۔ پھر عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں میں عمر کی میت کے سامنے کھڑا ہوں، میرے کندھے پہ ایک بندہ آتا ہے،
آ کر وہاں پہ تھوڑی رکھتا ہے اور بات چیت کرنا شروع کر دیتا ہے. میں نے اللہ کے نبی کی زندگی میں سنا, میں ابو بکر اور عمر فلاں جگہ گئے, میں ابو بکر عمر داخل ہوئے, میں اور ابو بکر اور عمر نکلے, میں ابو بکر عمر بیٹھے تھے, اللہ کے نبی کا تکیہ کلام تھا, آپ جب بھی بات کرتے تھے ابو بکر عمر کو ساتھ رکھتے تھے. میرا یہ عقیدہ ہے کہ جب آج قبر کے موقع ہے کہ آپ کے ساتھ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ابو بکر موجود ہے, وہ تکیہ کلام یہاں بھی ہے, اللہ کے نبی ابو بکر عمر ساتھ ہے, علی کا عقیدہ ہے. یہ وہ بندہ بیان کر رہا ہے جس کی چھوڑی عبداللہ بن مسعود کے اس کندھے پر ہے. قیامت کا دن ہوگا میرا امام ہے, اللہ کے نبی کہیں گے میں اور ابو بکر اور عمر جنت کے اندر داخل ہوئے. عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں میں نے منہ گھما کے دیکھا, موجود شخصیت وہ شخصیت تھی جس سے آج تم یہ بات کرتے ہو کہ عمر کے دشمن تھے, سیدنا علی المرتضیٰ بات کر رہے ہیں کہ جنت کے موقع پر بھی ابو بکر عمر اللہ کے نبی کے ساتھ ہوں گے. محبت پیار ہو تو ایسا کہ دنیا کے اندر ظاہر ہو جائے. سوال کرتے ہو عمر جنت میں جائیں گے یا نہیں جائیں گے, اللہ نے دنیا کے اندر ہی یہ بات کو واضح کر دیا, من بینی بیتی و منبری روضت من ریاض الجنہ. ابو بکر اور عمر کی جگہ دنیا کے اندر بھی نہیں ہے, دنیا میں جو جگہ محمد رسول اللہ نے جنت کا ٹکڑا بنا دی, دنیا میں بھی عمر جنت کے اندر پڑا ہے. کوئی بات یہ نہ کر سکے کہ عمر نے خلاف ورزی محمد رسول اللہ کی تھی. یہ اس بات کی دلالت ہے کہ منہ بکواسات کرنے والوں کے منہ دنیا کے اندر بھی بند ہو جائے کہ محمد رسول اللہ کا ساتھی آج بھی جنت کے اندر پڑا ہے. یہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یکم محرم الحرام کو اس دنیا فانی سے چلے گئے, شہید کر دیے گئے, خلیفہ ثانی کی حیثیت سے ہمارے اندر موجود ہیں. اور میں یہ بات کرتا ہوں کہ آج تک جہاں بھی عمر کا نام لیا جاتا ہے شیطان واقعی وہ رستہ چھوڑ جاتا ہے. جہاں بھی عمر کا نام لیا جائے شیطان واقعی رستہ چھوڑ دیتا ہے اور بھونکنے پر مجبور ہو جاتا ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان صحابہ سے, ابو بکر عمر سے, علی سے, عثمان سے, سیدنا معاویہ سے پیار اور محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اسی محبت کے اوپر ہمیں دنیا میں زندہ رکھے, انہی کی محبت کے اندر ہم اس دنیا سے چلے جائیں. اللہ تعالیٰ ان کا ساتھ ہمیں جنت کے اندر نصیب فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین. نفوسنا ومن سيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد, فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطانا. ربنا ولا تحمل علينا اسما كما حملته للذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به, واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انت شافي لا شفاء الا شفاؤك, شفاء لا يغادر سقما. يا شافي الامراض شفي مرضانا ومرضى المسلمين, يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين.